السلام علیکم ناظرین، تعبیر نامہ چینل میں خوش آمدید۔ خواب میں کیڑے دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس میں پیٹ میں کیڑے ہیں اور اس کے پیٹ میں کھانا کھاتے ہیں، تو دلیل ہے کہ دوسروں کے عیال اور اس کا مال چاہے گا، اور اگر دیکھے کہ لمبے کیڑے اس کے جسم میں پڑے ہوئے ہیں اور اس کے جسم اور کپڑوں پر بھی بہت سے کیڑے ہیں، دلیل ہے کہ مال اور عیال اور دولت بہت سی اس کو حاصل ہوگی، اور اگر دیکھے کہ اپنے جسم کے کیڑوں کو زمین پر گرایا ہے، تو دلیل ہے کہ اپنے عیال کو اپنے آپ سے دور کر دے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر خواب میں دیکھے کہ اس کے جسم کا بہت سا حصہ کیڑوں نے کھا لیا، تو دلیل ہے کہ اس کے عیال اس کا مال تھے، اور اگر دیکھیں کہ کیڑوں نے اس کے جسم کو کچھ نقصان پہنچایا ہے، تو دلیل ہے کہ اس کے کنبے سے نقصان اور ضرر پہنچے گا، اور اگر دیکھیں کہ اس کی ناک یا کان یا منہ یا جسم کے کسی اور حصے سے کیڑے نکلے ہیں، تو دلیل ہے کہ اسی قدر اس کا مال یا عیال زیادہ ہوگا، اور اگر دیکھے کہ کیڑے اس کے جسم سے نکل کر مر رہے ہیں، تو دلیل ہے کہ اس کے عیال خلاق ہوں گے یا اس سے جدا ہو جائیں گے، اور اگر دیکھے کہ بہت سے کیڑے ہیں اس کے گھر وغیرہ کی چھت سے گرتے ہیں، تو دلیل ہے کہ اسی قدر اس کو مال اور نوکر چاکر حاصل ہوں گے۔ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواب میں کیڑوں کا دیکھنا تین وجہ پر ہے، عیال، نوکر چاکر، چاہا ہوا مال۔